الله الرحمن الله الرحيم الرحمن السلام الرحيم عليكم السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله وبركاته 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 بيان حضرة يوسف صاحب يوسف صاحب نعم بركاته نعم بيان وجود بيان وجود الاستاند الاستاند جنب الاستاند جنب الاستاند جنب الاستاند جنب الزور سبسكرايب سبسكرايب بليز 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 فالو فالو فيديو قناه راي كامل بوكس كود باشو كود باشو يوسف جبريل يوسف جبريل شو يشو يشو رسول رسول كريم ذي قوة زبردست زبردست كما سوچ کی جبريل نے صلی اللہ علیہ وسلم وسلم یا اور وہی ہے مگر واچو مگر واچو شیطان کو بس کرے بس کرے تو جبريل ہے جبريل سے کرو لار انس نیمو انس نیمو یہ یا مجبور کر مجبور کر اللہ تعالی اس سان سان ذی قوت کیا زبردست زبردست طاقت زبردست زبردست طاقت قوت طاقت طاقت ارشاد فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فنون میں سے جبریل سے جبریل اس کو دائی لیکن اصلی شکل اصلی شکل اصلی شکل دائی فی دائی فی آنکھ وچک آنکھ وچک مکہ شریف اس میں ابتدائی دور اس میں دور اس میں بے وچک بے وچک میرائی شریف اس میں واپس اس میں واپس الحمدللہ الحمدللہ فرموک فرموک شہد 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 زیاسن زیاسن مطرام زیاسن زیاسن یلی باق مطرائی آکاش یا تندس یا تندس یا تندس یا تندس مطرائی یا تندس یا تندس نظر آسمانو آسمانو بولنی کے بولنی کے آئی بولنی آئی بولنی یعنی آسمان کسوس یوری تھائی یوری تھائی جبریسوس جبریسوس پترہوں پترہوں کی نظر کی نظر اپر جنجرس جبریسوس جبریسوس یمجی زی یمجی زی خبر تاکہ بولنے والے قسم کا شک شبہ